19 दिसंबर को मेज़बानी का शर्फ हासिल करने जा रहा है एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सेशन OIC का, जो कि फॉरेन मिनिस्टर्स का सेशन होगा। उसका इनेकाद इंशाअल्लाह 19 तारीख को इस्लामाबाद में होगा। ये जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सेशन है, इसका फोकस अफगानिस्तान होगा और इसका बुनियादी जो ऑब्जेक्टिव है, मकसद है कि अफगानिस्तान में जो हमारी तशवीश रही है और आज भी हमारी कंसर्न है कि अगर बर वक्त तवज्जो न दी गई तो वहाँ एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जन्म ले सकता है। अगर वहाँ फौरी कमक इमदाद ना पहुँचाई गई और अगर उनके जो रिसोर्सेज हैं वो फ्रोज़न ही रहे तो एक इकोनॉमिक क्राइसिस, एक इकोनॉमिक कलैप्स जो है वो वहाँ जन्म ले सकता है और उसके बड़े भयानक असरात नमूदार होंगे। अफ़गानिस्तान के लिए परेशान कुन होंगे, यकीनन अफ़गानिस्तान के पड़ोसी पाकिस्तान के लिए और दीगर पड़ोसियों के लिए भी, और पूरे खित्ते के लिए ये तशवीशनाक हो सकते हैं। इसकी अहमियत को सामने रखते हुए पाकिस्तान ने ये काविश की और अल्हम्दुलिल्लाह वो काविश आगे बढ़ पाई है और मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था कि 19 को इंशाअल्लाह ये एक गैर मामूली काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स का इजलास होने जा रहा है। इसमें हमने इस इजलास की अहमियत और दीगर OIC ममालिक से जब राब्ते किए तो उनकी तवज्जो इस तरह की मबसूल कराई कि इंटरनेशनल असेसमेंट के मुताबिक अफ़गानिस्तान की सूरत हाल इस नौइयत की है कि अगर फौरी तवज्जो न दी गई तो तकरीबन निस्फ आबादी यानी कि 22.8 मिलियन अफ़गान जो हैं वो फूड शॉर्टेजेस का शिकार हो सकते हैं और तकरीबन 3.2 मिलियन बच्चे मैल न्यूट्रिशन से मुतासिर हो सकते हैं। ये है मैग्नीट्यूड और नौइयत जो हमें समझने की ज़रूरत है और दुनिया को समझने की ज़रूरत है। अब ये भी आपके इल्म में मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ कि इस नौइयत का OIC का काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स का इजलास 41 सालों के बाद मुनक़िद हो रहा है अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर। आखिरी इजलास जो अफ़गानिस्तान पर OIC का CFM का हुआ था वो 1980 में हुआ था और ये अब इंशाअल्लाह 19 दिसंबर को 41 साल बाद पाकिस्तान फिर इसकी मेज़बानी का शर्फ हासिल करेगा। ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि 19 के इजलास से पहले 18 तारीख को जो सीनियर ऑफिशियल्स हैं वो तशरीफ़ ला चुके होंगे और वो आपस में उनका तबादला ख्याल होगा और हम ये भी तवक्को कर रहे हैं कि जो OIC का सेक्रेटेरिएट है उनके नुमाइंदगान उससे भी पहले यानी कि 14 तारीख के लगभग वो इस्लामाबाद आ चुके होंगे टू ओवरसी दी प्रिपरेशंस इन इस्लामाबाद। हमने पाकिस्तान ने कोशिश की है कि जो OIC के हमारे मिनिस्टर्स हैं, फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, उनको तो हमने दावत दी ही है, उनके अलावा हमने दावत दी है स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द P5 कंट्रीज। अब P5 में आप जानते हैं उसमें अमेरिका भी है, उसमें चीन भी है, उसमें रूस भी है, उसमें फ्रांस भी है और उसमें बरतानिया भी है। हमने दावत दी है जो कि यूरोपियन यूनियन के खारजा अमूर को देखते हैं,
High Representative and the Vice President of the European Union, उनको दावत दी है। हम दावत दे रहे हैं UN एजेंसीज को, रेलेवेंट UN एजेंसीज को, जो इस सारे मामले में हमारी मावन और मददगार हो सकती हैं। हम दावत दे रहे हैं वर्ल्ड बैंक के नुमाइंदे को भी, और हम कुछ और अहम ममालिक जो कि खित्ते में नहीं आते या इस्लामिक वर्ल्ड में नहीं आते लेकिन उनकी बड़ी अहमियत है, उनको भी दावत दे रहे हैं। मिसाल के तौर पर जर्मनी है, मिसाल के तौर पर जापान है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है। ये अहम ममालिक हैं लेकिन उस कैटेगरी में नहीं आते, पर हम समझते हैं कि उनकी अहमियत से, उनकी मौजूदगी से इंटरनेशनल कंसेंसस पैदा करने में आसानी होगी। यहाँ हमारी ये ख्वाहिश भी है, हम कोशिश कर रहे हैं कि जब ये नुमाइंदा इजलास OIC का और दीगर फोरम्स का इस्लामाबाद में मुनाकिद हो, हम दावत दें एक हाई लेवल डेलीगेशन को फ्रॉम अफगानिस्तान कि वो भी आए और इंगेज करें। न सिर्फ इंगेज करें बल्कि आकर वहाँ की जो ग्राउंड सिचुएशन है वो शेयर करें दीगर ममालिक के साथ, और जो अपनी कंसर्न्स हैं वो उस पर तबादला ख्याल करें। हम चाहते हैं कि वो बनफ्स नफीस जो इंटरनेशनल कम्युनिटी और दीगर ममालिक वहाँ तशरीफ़ फरमा होंगे वो खुद उनसे सवाल जवाब भी कर सकें और उनसे बराह रास्त उनकी असेसमेंट भी सुन सकें। हमारी नज़र में वो भी मददगार साबित हो सकती है। ये भी आपको अर्ज़ करता चलूँ कि ये आइडिया इमर्ज हुआ जब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को दावत दी गई थी सऊदी अरब में। क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने जो सऊदी अरेबिया का ग्रीन इनिशिएटिव उन्होंने जिसका इनकाद किया था रियाद में, तो वहाँ साइड लाइन्स पे क्राउन प्रिंस से वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई, और उस मुलाकात में जहाँ दीगर अमूर ज़ेर बहस आए वहाँ अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया, और उस तबादला ख्याल से ये आइडिया इमर्ज किया कि हमें, और ये 29 नवंबर की मैं बात कर रहा हूँ, ये आइडिया इमर्ज किया कि हमें मिलकर बहसियत उम्मा, हम दीगर ममालिक से तो दरख्वास्त कर रहे हैं, हम यूरोपियन यूनियन से, हम इंटरनेशनल कम्युनिटी से तो मुखातिब हैं, लेकिन हम बहसियत मुस्लिम ममालिक, बहसियत उम्मा, और अफ़गानिस्तान OIC का फाउंडिंग मेंबर भी है, हम क्या कर रहे हैं या हमें क्या करना चाहिए या हम क्या कर सकते हैं। तो उन डिस्कशन से इस आइडिया ने जन्म लिया और अल्लाह के फजल करम से वो अब एक हतमी शक्ल अख्तियार करता चला जा रहा है। आपके इल्म में है कि सऊदी अरेबिया OIC की जो समिट है उसको चेयर कर रहा है, तो उनका ऑन बोर्ड होना बहुत ज़रूरी था, और हम उनके शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने पेशकश भी की, न सिर्फ ऑन बोर्ड आए बल्कि मैं ख़ास तौर पर क्राउन प्रिंस फैसल का जो उनके वज़ीर ख़ारजा हैं प्रिंस फैसल, उनका ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, जिन्होंने ज़ाती दिलचस्पी ली इस सारे मामले की निगरानी में, इसको स्टीयर करने में और GCC के अंदर एक इत्तफाक़ राय पैदा करने में, कंसेंसस बिल्ड करने में मैं उनका ख़ास शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। हम सब इस नतीजे पे पहुँचे कि इन हालात में जो जन्म ले रहे हैं, अफ़गानिस्तान को अबैंडन करना एक तारीख़ी गलती होगी, और हमें तारीख़ से सबक सीखना चाहिए और गलती को नहीं दोहराना चाहिए जो पहले दोहराई एक दफ़ा हो चुकी है। अगर बर वक्त तवज्जो नहीं दी जाती तो एक नया क्राइसिस जन्म ले सकता है।
اور اس کرائسس سے افغانستان میں انسٹیبلٹی آئے گی، عدم استحکام کی کیفیت پیدا ہوگی۔ وہ عدم استحکام جو ہے وہ جنم دے سکتا ہے ایک رینیوڈ کانفلکٹ کو، اور خدا نہ خواستہ وہاں ایک دوبارہ کانفلکٹ شروع ہوتا ہے تو اس کا امپیکٹ آئے گا اور وہ ٹریگر کرے گا، وہ جنم دے گا ایک نئے میس ایکسڈس آف ریفیوجیز کو۔ آپ کے علم میں ہے پہلے بھی آپ تقریباً 3 ملین کے قریب افغان ریفیوجیز کی میزبانی کر رہے ہیں، اور مزید اگر کوئی پریشر آتا ہے تو ہمارے ریسورسز ہمیں اجازت نہیں دیتے کہ ہم اس کو ہینڈل کر سکیں، تو وہ بھی تشویش ہمارے ذہن میں ہے۔ اور صرف ہمارے ذہن میں نہیں ہے، ایران بھی فکر مند ہے، تاجکستان بھی فکر مند ہے، جتنے ممالک جن کے بارڈر لگتے ہیں افغانستان کے ساتھ ان کو یہ تشویش ہے۔ میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ انشاءاللہ 7 تاریخ کو میں مل رہا ہوں برسلز میں یورپین یونین کے ہائی ریپرزینٹیٹو سے اور یورپین پارلیمنٹ کے ممبران سے، ان سے بھی تبادلہ خیال ہوگا افغانستان کی صورتحال پر، اور کوشش کروں گا کہ ان کو بھی سینسٹائز کروں کہ صورتحال ہے کیا اور انہیں اپنا کردار کس طرح ادا کرنا چاہیے۔ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ جب 15 اگست کے بعد جب انخلا وڈرال ہوا، اور وڈرال کے بعد جب ایک انٹرم سیٹ اپ نے وہاں طالبان کی حکومت مارد وجود میں آئی، تو آپ نے دیکھا کہ ہندوستان نے بالخصوص پوری پاکستان کے خلاف ایک کیمپین چلائی، اور اس کیمپین کا جو ہیش ٹیگ تھا وہ تھا سینکشن پاکستان۔ ساری ذمہ داری، سارا ملبہ وہ پاکستان میں ڈالنا چاہتے تھے۔ اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان نے اپنی حکمت عملی سے، اپنی سفارتکاری سے ایسا نہیں ہونے دیا، اور ہندوستان کو ان کے عزائم میں شکست ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی مجھے کہتے ہوئے اطمینان محسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان اپنی ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ کی وجہ سے، اپنی سفارتکاری کی وجہ سے انٹرنیشنل کمیونٹی کو بالعموم قائل کر چکا ہے کہ انگیجمنٹ سب کے مفاد میں ہے۔ ریکگنیشن کا جب مرحلہ آئے گا دیکھی جائے گی، وہ بات کی بات ہے، لیکن فل فار انگیجمنٹ جو ہے وہ سب کے مفاد میں ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد بتدریج اب کابل کے ساتھ ایک انگیجمنٹ کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، بہت سے وفود وہاں جا چکے ہیں، بہت سے وزراء خارجہ وہاں جا چکے ہیں، اور دوحہ میں بھی ایک گفت و شنید اور ایک بیٹھک ہوئی ہے، اور وہ بات آگے چل پڑی ہے۔ ہم نے یہ بھی کوشش کی کہ ہم اپنی ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ بڑھائیں، اور اس کے لیے میں نے فوری طور پر 15 اگست کے بعد جو پڑوسی ممالک ہیں 4 ملکوں کا فوری دورہ کیا، جس میں تاجکستان ہے، ازبکستان ہے، ترکمنستان ہے اور ایران ہے۔ ان دوروں سے چین کے ساتھ مسلسل رابطہ تھا۔ ان رابطوں کی نتیجے میں ہم ایک پلیٹ فارم آف دا نیبرز، آف دا 6 نیبرز آف افغانستان بنانے میں کامیاب ہوئے، اور یہ پلیٹ فارم بنانے کا جو بنیادی مقصد تھا اور ہے کہ ہم جتنے ہمسائے ہیں افغانستان کے، ہماری آپس میں مشاورت بھی ہو کہ ہمارے کنسرنز کیا ہیں، اور اگر حالات بہتر ہو سکتے ہیں اور امن آتا ہے تو ہمارے لیے اپرچونٹیز کیا ہیں، سو دیٹ ہم جتنے نیبرز ہیں ہماری ایک کوآرڈینیٹڈ اپروچ ہو آن افغانستان۔ اور الحمدللہ اس میں بھی ہمیں اچھی پیش رفت ہوئی۔
میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ماسکو فارمیٹ، ماسکو میں بھی نشستیں ہوئیں اور پاکستان کے وفد نے، پاکستان کے نمائندگان نے جو ماسکو فارمیٹ میں گئے ان کا رول سراہا گیا اور کنسٹرکٹیو رول سب نے کہا کہ پاکستان کا رول کنسٹرکٹیو تھا۔ اب ہماری کوشش ہے کہ یہ جو اجلاس منعقد ہوگا، یہ جو ایکسٹرا آرڈنری سیشن منعقد ہوگا انشاءاللہ 19 تاریخ کو، ہم اس سے دو چیزیں حاصل کریں۔ نمبر ایک، دنیا کی توجہ مبذول کرائیں کہ ہیومینیٹیرین کرائسس کسی کے انٹرسٹ میں نہیں ہے۔ پہلے افغانستان متاثر ہوگا، پھر ہمسائے متاثر ہوں گے، اور پھر آپ بھی متاثر ہو سکتے ہیں، یورپین یونین بھی متاثر ہو سکتا ہے، ویسٹرن کنٹریز بھی متاثر ہو سکتی ہیں۔ تو کرائسس کے جنم لینے سے پہلے آئیے مل کر اس کو اوائڈ کرنے کی ہم کوشش کریں۔ ایک تو ہمارا آبجیکٹو یہ ہے۔ دوسرا آبجیکٹو ہمارا یہ ہے کہ اس کانفرنس کے ذریعے ہم ریسورسز موبلائز کریں کہ دیگر ممالک جو آئیں گے اور تنظیمیں وہ افغانستان کی کس طرح مدد کر سکتی ہیں۔ آبویسلی اگر ہم نے کرائسس کو ورڈ کرنا ہے تو اس کے لیے وسائل درکار ہیں، تو وسائل کہاں سے آئیں گے؟ اس کے لیے بھی ہم کوشش کریں گے کہ پاکستان نے تو اپنی حیثیت کے مطابق مدد کرنے کی کوشش کی ہے۔ ہم نے ادویات بھی بھیجی ہیں، فوڈ سپلائیز بھی بھیجی ہیں، ہم اب 50,000 ٹن ہم نے گندم دینے کا فیصلہ بھی کیا ہے، وہ بھی ہم کر رہے ہیں۔ ہم جو گندم ہندوستان نے کہا تھا کہ ہم بھیجنا چاہتے ہیں، ہم نے اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کا بھی واضح کو پیغام دیا ہے، اور خدا کرے وہ کر جائیں، کہتے تو ہیں وہ کرنا چاہتے ہیں، اور پھر کہنے کے باوجود کوئی نہ کوئی بہانے بھی تلاش کرتے ہیں، کبھی ٹرکوں کا بہانہ بناتے ہیں، کبھی کچھ اور بہانہ بناتے ہیں۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کو کوئی موقع فراہم نہ کریں کہ اگر انسانیت کی وہ خدمت کرنا چاہتے ہیں اور افغانوں کی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان کو اپنے افغان بھائیوں کے لیے راستہ دینے میں کوئی ہمیں دقت یا کوئی ہم آر محسوس نہیں کرتے۔ آپ بہانے بنائیے، جلد از جلد اگر آپ نے گندم دینی ہے تو ضرور دیجیے تاکہ ان کی غذائی جو ضروریات ہیں وہ پوری ہو سکیں۔ اور تیسری چیز جو ہم چاہتے ہیں کہ ود ان دی OIC ہماری آپس میں ایک کلیکٹیو اور کوآرڈینیٹڈ اپروچ ہو۔ اور افغانستان دنیا کی کوشش تھی، دنیا کی تو نہیں کہوں گا میں، کچھ ہمارے پڑوسیوں کی کوشش تھی، اور پڑوسی میرا اشارہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اس سارے کرائسس میں سنگل آؤٹ کرے پاکستان کو، اور ہماری کوشش تھی کہ ہم دنیا کو صحیح بیانیہ ان کے سامنے رکھیں اور دنیا کو انگیج کریں۔ تو اس پیش رفت سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کامیابی ملی ہے۔ میں آپ سے یہ شیئر کرنا چاہتا تھا۔ میں آپ کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ نے وقت بھی دیا، تشریف بھی لائے، شکریہ۔ اگر ایک ایک کر لیں تو آسان۔ دیکھیے، جو کل کا واقعہ ہے اس پہ کوئی شک نہیں افسوسناک ہے، اس پہ کوئی شک نہیں باعث ندامت ہے، اس پہ کوئی شک نہیں کہ ہر ذی شعور انسان کو جس میں ذرا بھر انسانیت ہے وہ اس واقعے سے غافل نہیں رہ سکتا۔ انسانیت کی بات ہے بنیادی طور پر۔ ہم نے نہ صرف مذمت کی ہے، ہم نے اس کا نوٹس بھی لیا ہے ایٹ دا ہائیسٹ لیول۔ پرائم منسٹر خود اس کو اوورسی کر رہے ہیں، ISPR کا اور آرمی چیف کا نقطہ نظر بیان آپ کے سامنے ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب کا بیان آپ کے سامنے ہے،
اور ان کو انہوں نے 48 گھنٹے کی مہلت دی ہے، اور 48 گھنٹے میں توقع کرتا ہوں کہ وہ کسی نتیجے پر پہنچیں گے کہ اس واقعے کے پیچھے اصل حقیقت کیا ہے۔ ہمارا سری لنکا کے ساتھ رابطہ ہے، فورن سیکرٹری کی ہم نے لمحہ بلمحہ سری لنکا کے ہائی کمشنر کو باخبر رکھا، ان کو ہم بتاتے رہے، اور اور میں یہ آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے پاکستان کے موقف اور پاکستان کا جو پرومپٹ ری ایکشن ہے اس کو سری لنکا نے اپریشیٹ کیا ہے۔ آبویسلی ایسا واقعہ ہے جس سے سب کو دکھ ہوا ہے، ہمیں دکھ ہوا ہے تو ان کو کیوں نہیں ہوگا؟ یقیناً ہوگا، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں ہم کسی پورے طبقے کو یا ملک کو اس پر ہم انگشت نہیں اٹھا سکتے، لیکن وہ توقع کرتے ہیں کہ پاکستان ان کو جو ذمہ دار ہیں کیفر کردار تک پہنچائے گا۔ میری مکمل کر ایک جملہ رہ گیا، میری سری لنکا کے وزیر خارجہ سے رابطہ ہوا ہے، وہ ٹریول کر رہے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آج دوپہر کو یا شام کو ان کی سہولت کے مطابق میری ان سے بات بھی ہو جائے گی، اور میں انہیں جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے انہیں اعتماد میں لوں گا۔ انشاءاللہ سری لنکا کا جو انیشل ری ایکشن آیا ہے، ہمارے تعلقات اس سے ہرگز متاثر نہیں ہوں گے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ایک فیل ہے، افسوسناک فیل ہے، اور اس سے پاکستانی قوم کا اور پاکستانی حکومت کا کوئی تعلق نہیں۔ پلیز انٹروڈیوس کر لیں۔ جی دیکھیے، میں سوال سمجھ گیا، آپ کا سوال سمجھ گیا۔ دیکھیے، اس میں یہ ہے کہ ہم نے ان کی فیملی سے رابطہ کیا ہے تھرو دی سری لنکن گورنمنٹ، اور ان کی فیملی کے ہم ویوز لے رہے ہیں، اور ہماری خواہش ہے اور ہماری کوشش ہوگی جو ان کی فیملی کی خواہشات ہیں اس کے مطابق ہم آگے بڑھیں، جہاں ان کی تسلی تشفی ہوگی، جیسے وہ چاہیں گے ہم ویسا ہی کریں گے۔ میں اس کروں بالکل، ہم نے کوشش کی ہے دیانتداری سے اے وی ایم کے ایشو پر اور دیگر اہم لیجسلیشنز پر ہم نے کوشش کی ہے کہ دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں انہیں اعتماد میں لیا جائے اور اس پر کوئی کنسنسس بلڈ کیا جا سکے۔ آئیڈیا ہے بہتری۔ انفارچونیٹلی ہمارے ہاں لوگ کئی دفعہ وہ مقصد کو سامنے نہیں رکھتے، مقصد اوجھل ہو جاتا ہے اور سیاست غالب آ جاتی ہے۔ ہماری کل بھی خواہش تھی، آئندہ بھی خواہش ہوگی کہ اے وی ایم پر اور اہم لیجسلیشن پر اگر ان سے انگیج کیا جا سکتا ہے ہم کرنا چاہیں گے اور آگے بڑھنا چاہیں گے۔ دیکھیے، یہ تو والنٹری بیسس ہے نا، یہ تو آپ کی اپنی وسعت ہے، ہم کسی کو ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتے، گزارش کر سکتے ہیں۔ ہماری خواہش ہوگی کہ مناسب ہو اور ان کی جو امیجیٹ کنسرنز ہیں اور جو امیجیٹ ضروریات ہیں وہ پوری ہو سکے۔ لیٹس ویٹ اینڈ سی کیا ہوتا ہے۔ ایک
Please, one by one, please. इस पे अब इसके बाद देखिए, कश्मीर के इशू पर बिल्कुल हमने हर फोरम पर दुनिया की तवज्जो मबजूल कराई है। मिसाल के तौर पर सलामती काउंसिल में एक अरसा दराज के बाद 3 मरतबा मसले कश्मीर पर बहस हुई। हिंदुस्तान का मौक़िफ़ क्या रहा? हिंदुस्तान का ये मौक़िफ़ था कि ये तो हमारा अंदरूनी मामला है, जो हमने अपने आइन की कुछ शकें उनमें तरमीम की है, उनको हज़फ किया है, या उनका जो स्टेटस था ऑटोनमस उसको हमने दफन किया है। तो पाकिस्तान को क्या इसमें, पाकिस्तान इस पर सीख पा क्यों हो रहा है? ये हमारा अंदरूनी मामला है। और पाकिस्तान का मौक़िफ़ था कि ये आपका अंदरूनी मामला नहीं है, ये एक बैन अक़वामी तनाज़ा है। कश्मीर का मसला, मकबूजा कश्मीर का मसला सलामती काउंसिल के एजेंडे पर मौजूद है और ये आपका अंदरूनी मामला नहीं है। हम इस पर बात करने में हक बजानिब हैं। हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त पाया और हिंदुस्तान के मौक़िफ़ की नफ़ी हुई। 1 नंबर 2, हमने कोशिश की कि ह्यूमन राइट्स काउंसिल में, क्योंकि वहाँ ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो हैं वो जारी हैं, आपके इल्म में है। और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी लाहौर में मीडिया ब्रीफिंग दे रहे थे और उन्होंने कहा कि 19 दिसंबर को पाकिस्तान OIC की मेज़बानी का शर्फ हासिल करने जा रहा है और नाज़रीन यहाँ पर शामिल करें।